نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے کہ آپ نے غسل فرمایا اور اس کے بعد وضو نہیں کیا اور اسی طرح جا کے آپ نے نماز ادا فرمائی. یہ باقاعدہ حدیثوں میں الفاظ موجود ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جو آپ غسل کے دوران وضو کرتے ہیں یا اگر آپ نے وضو کے قصد و ارادے سے بھی نہیں ویسے ہی پانی آزے وضو پر بہا لیا تو آپ باوضو ہیں, آپ کو بعد میں وضو کرنے کی حاجت نہیں, اس سے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں.